جھکنا تھا شرم کیا شاہ کی جبین کا جھکنا تھا دشت میں کیا شاہ کی جبین کا مقدر سمر گیا ہے درتی حسین کا دیکھا ہے جب بھی ہم نے ارض و سما پہ ناس دکھتا ہے چاند ہر سو مل بنین کا میں ہون جی ملتمسا کاری القصائد شہنشاہ فضائل جناب علامہ محمد اقبال ناطق آف کھیوا ضلع جنگ انہاں نوں میں اپیل کرسا کہ ممبر تے تشریف لے آویں اور اپنا خطاب فرماویں جناب علامہ محمد اقبال ناطق صاحب بسم اللہ جی نعرہ حیدری نعرہ تکبیر یقیناً سب خدا کی کبریائی کے قائل ہیں مل کر خدا کے اکبر ہونے کا اعلان کریں نعرہ تکبیر میں دیکھ رہا ہوں میرے سامنے شیعہ سنی مجمع